آتے ہیں سورہ حجرات, سورہ حجرات کی طرف. آپ نے وعدہ دیا تھا نا شروع سے کہ ہم سورہ حجرات پہ بات کریں گے. آپ نے آئے غار نے غار کو چیڑا, میں نے بات کی ہے, میں نے منع نہیں کیا آپ, کیونکہ آپ مہمان ہیں. تو اب جس پہ آپ کا وعدہ ہے اس پہ گفتگو کرتے ہیں نا, سورہ حجرات پر. سورۃ الحجرات پہ آ جائیں. ٹھیک ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ حجرات, میرے محترم ناظرین, قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ حجرات میں فرماتا ہے, میں اختصار کے ساتھ عرض کرتا ہوں, اس میں متاعن شیخین کے بہت زیادہ ہیں, ایک تعن میں آپ کو ذکر کر لیتا ہوں. وہ یہ ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اے ایمان والو, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آواز پر, کس صدا پر اپنی آواز بلند نہ کرو, اور ان سے بلند آواز میں جیسے آپ آپس میں گفتگو کرتے ہو بات نہ کرو. ان تحبط اعمالکم, اعمالکم کہ آپ اس اگر کریں گے تو آپ کے اعمال حبط ہو جائیں گے. حبط اعمال کا کیا مطلب ہے؟ حبط, آپ کے اعمال باطل ہو جائیں گے. یعنی ایک شخص نے جہاد کیا ہے, نماز پڑھی ہے, روزے رکھے ہیں, اس نے زکوٰۃ دیا ہے, خمس کیا ہے, ہجرت کیا ہے, سب کے سب یہ باطل ہو جائیں گے, اس لیے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں اپنی آواز بلند کیا. یہ قرآن کا نص ہے, میں نہیں بناتا بھائی. آپ کہہ دو یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ویسے, یہ اللہ کا حکم ہے, ختم بات. اگر آپ کریں گے تو یہ اس کا نتیجہ یہ ہوگا, آواز بلند کریں گے, یہ بدتمیزی بے احترامی ہے, اور آپ کے اعمال حبط ہو جائیں گے. وانتم لا تشعرون, آپ کو پتہ بھی نہ ہونا کہ ہمارے اعمال اس سے حبط ہو سکتے ہیں, پھر بھی فرق نہیں پڑتا, آپ کے اعمال حبط ہو جائیں گے. اچھا, ملاحظہ فرمائیے, یہ آیا ابوبکر عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں کئی دفعہ آواز بلند کی ہے, اور اس آیا کا وجہ نزول بھی ابوبکر عمر ہے. ملاحظہ فرمائیے, کتاب ہے بخاری, چاپ دار احیاء تراث العربی, صفحہ سنہ 2001 میں چھپی ہے. یہ کتاب التفسیر ہے, باب لا ترفع اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بخاری میں روایت. ملاحظہ فرمائیے, حدیث نمبر 1, ابن ابی ملائکہ نے کہا, کاد الخیران ان یہلک, قریب تھا, یہ اس کا اپنا, یہ حدیث نہیں ہے, یہ اس کے اپنے الفاظ ہیں, کہ یہ بھی تابعین میں سے, کہ ابوبکر عمر قریب تھے کہ یہ کیا ہوتے, ہلاک ہو جاتے. اچھا, رفع اصواتهما عند النبي صلى الله عليه واله عند حين قدم عليه ركب بني تميم, بني تميم کے لوگ جب آئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو ان دونوں نے اپنی آواز بلند کی تھی. اگر آواز بلند کی ہے ان دونوں نے, تو وہ صفحے زور سے نہ پلٹا دیں, اس کی شور آ رہی ہے. اچھا, تو اس کا کیا ہوتا ہے, انہوں نے آواز بلند کیا. فأشار أحدهما بالأقرع بن حابس أخي بني مجاشع وأشار الآخر برجل آخر قال نافع لا أحفظ اسمه. تو ایک نے کہا کسی کو امیر بناؤ, دوسرے نے کہا کسی کو امیر بناؤ, ان کا آپس میں جھگڑا ہو گیا. فقال ابو بکر لعمر ما اردت الا خلافی, ابو بکر نے عمر سے کہا کہ تو جائے میری مخالفت کے علاوہ کچھ نہیں کرتا زندگی میں. قال ما اردت خلافك, ابو بکر, عمر کہتا کہ میں تیری مخالفت نہیں کرتا. فارتفعت اصواتهم, ان دونوں کی آواز بلند ہو گئی. فانزل الله, پھر اللہ نے نازل کیا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم, اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا کہ اپنی آواز بلند نہ کرو. اچھا, تو واضح ہے, الذین آمنوا. ہاں بالکل آمنوا. ہاں بالکل, اب بات سنیے. تو یہاں پر واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص اپنی آواز بلند کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں, اس کے اعمال حبط ہو جاتے ہیں. اعمال حبط, اعمال کا کیا مطلب ہے؟ حبط اعمال کا مطلب یہ ہے کہ اس نے جتنے عمل بجا لائے تھے وہ سب کے سب وہ باطل ہو گئے, سب کے سب باطل ہو. اب یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اس آیہ میں کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا ہے. دیکھو میرے محترم ناظرین, اس بات کو ہم نے اگر یہ ہمارے کلپس دیکھتے تو اس اعتراض کو نہ کرتے, کیونکہ قرآن مجید میں بہت دفعہ لسانی جو منافقین ہیں ان سے, ان کے متعلق بھی یا ایھا الذین آمنوا کہا گیا ہے. تفسیر قرآن العظیم ابن ابی زمینین کیا ہے, چاپ الفاروق للحدیث للنشر مصر میں چھپی ہے, یہ متوفیٰ ہیں سنہ 399 کے, جماعت مخالفین کے کہ مفسر ہے. یا سورہ حجرات, یا ایھا الذین آمنوا ان اناسا من المنافقین کانوا یاتون النبی صلی اللہ علیہ وآلہ فیرفعون اصواتهم فوق صوته یریدون بذلک اذاه والاستخفاف به فناسبهم الى اعط من الایمان فی الظاہر فقال یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتكم. منافقین سے خطاب ہے, یا ایھا الذین آمنوا وہ منافقین سے خطاب ہے, اور کیونکہ منافق ظاہر میں مومن ہے, ظاہر میں ایمان کا لسانی طور پر ایمان کا ادعا کرتے ہیں, تو اس لیے ان کو مومن کہا گیا ہے. قرآن مجید میں یہ بہت ہے. ملاحظہ فرمائیے میرے محترم ناظرین, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو اسلام میں پوری طرح داخل ہو جاؤ, اے ایمان والو اسلام میں داخل ہو جاؤ کاملاً. تو یہ کس لیے یہاں اس طرح کہا گیا ہے؟ تفسیر فخر الرازی جزء 5 چاپ دار الفکر, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ
فرماتے ہیں المراد بالآیہ المنافقون، آیہ سے مراد منافق ہیں کہ یہ زبانی طور پر مومن ہے لیکن دل میں یہ کافر ہے، اسلام میں داخل ہو جاؤ. تو پتہ یہ چلا یا ایھا الذین آمنو، یہ خطاب کا اس سے ایمان، مخاطب کا ایمان اس سے ثابت نہیں ہوتا کیونکہ یہ منافقین کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. بات یہاں پر ہے کہ یا ایھا الذین آمنو لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اپنے صدا بلند نہ کرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آواز کے بارگاہ میں، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، آپ کے اعمال حبط ہو جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا، چاہے پتہ ہو یا پتہ نہ ہو آپ کے اعمال حبط ہو جائیں گے. اب اعمال حبط ہو گئے میرے محترم ناظرین ان کے، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سو ان کو قبلہ صاحب کو بخوبی پتہ ہے کہ وفود جو آتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں آتے تھے، آخری سال میں، تو یہ آخر حیات نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ دونوں، ان دونوں کے اعمال حبط ہو گئے، انہوں نے ہجرت بھی کیا نا، سب ضائع ہو گئے، نمازیں پڑھی ہیں، جہاد بھی کیا ہوگا، جتنے بھی صدقے صدقات دیے ہوں گے، سو نبی کے اگر کبھی نصرت بھی کیا ہو، نصرت ان کا ثابت نہیں ہے، نصرت کیا بھی ہو تو اللہ نے خبر دی کہ ان کے اعمال حبط ہو گئے. لیکن اس سے بات بڑی ہے، اب حبط اعمال جو ہے نا، حبط اعمال، حبط اعمال کس بات کی دلیل ہے؟ نہیں نہیں ابھی نہیں بات نہیں ختم نہیں. ایک جملہ مزید، حبط اعمال جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس کے عمل حبط ہوتی ہے وہ کافر بھی ہو جاتا ہے، قرآن مجید میں بار بار، وہ اسلام کے دائرے سے خارج بھی ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے. ملاحظہ فرمائیے اللہ تعالیٰ، میں ایک دو مثالیں دے دیتا ہوں. من يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فاولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون، جو دین سے مرتد ہوتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے، ان کے اعمال حبط ہو جاتا ہے. یہ کتاب ہے محترم ناظرین تفسیر القاسمی المسمى محاسن التاویل عند اهل السنه المحبط للاعمال هو الكفر خاصه، حبط عمل جو ہے، حبط عمل جو ہے کیا ہے؟ کفر کی دلیل ہوتی ہے، جس کے عمل حبط ہو جاتا ہے وہ کافر ہوتا ہے. ملاحظہ فرمائیے اس کے دلائل بہت زیادہ، یہ کتاب تفسیر روح المعانی آلوسی صاحب کی جلد نمبر 26. ومذهب اهل السنه ان المحبط منها الكفر، اهل سنت کے نزدیک محبط اعمال کا محبط جو ہے کفر ہوتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں اپنی آواز بلند کرنا، اس طرح سے بے ادبی کرنا، عمل بھی حبط ہو جاتے ہیں، او یعنی اس کے اور عمل کے حبط ہو جانے کے ساتھ ان کا عدم اسلام بھی ثابت ہو جاتا ہے. الحمدللہ رد کریں بسم اللہ. آپ بتائیں ہمیں کہ کیوں ان کے اعمال حبط نہ ہوا، شان نزول بھی یہی ہے. شان نہیں، تسلی سے نہیں، میں نے نہایت مختصر اختصار کے ساتھ بیان کیا، شان نزول بھی ان کی یہی ہے، انہوں نے آواز بھی بلند کیا، ٹھیک ہے نا، ان کے اعمال ضائع ہو گئے بھائی، پھر نہیں کہنا یہ صحابی ہیں، پھر نہیں کہنا انہوں نے ہجرت کیا، انہوں نے جہاد کیا، ختم بات، ختم، سب ختم، سب ختم. ہاں جی میرے جواب سنیں، جواب سنیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، یہ آپ نے بالکل صحیح بیان کیا، اس کا یہی شان نزول ہے کہ بھائی حضرت ابوبکر اور عمر رضی اللہ کی باتیں اونچی ہو گئیں تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی. ہم الحمدللہ بعض بالکل انصاف سے سیدھی بات کریں گے. اب اس آیت کے اندر آپ خیال کریں اور غور کریں، اور سننے والے لوگ بھی اگر ان کے سامنے قرآن ہے تو کھول لیں. اللہ فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آوازوں کو اونچا نہ کرو، فوق صوت النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے، ولا تجہروا لو بالقول کجار بعضکم لبعض، اور نہ ہی تم آپس میں ایک دوسرے کی باتوں کی طرف باتیں کرو جیسے آپس میں کرتے ہو، نبی علیہ السلام کے ساتھ ایسی بات نہ کرو. اب اللہ خبردار فرما رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں. سننا اب اگلی بات، ان تحبط اعمالکم، یہ کہ کہیں آپ کے اعمال ضائع ہو جائے، وانتم لا تشعرون، اور آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں چلے گا. اب یہ اللہ نے ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما سے محبت کا تقاضا ہے کہ ان کے اعمال کو بچایا ہے، بچایا ہے. اگر اللہ خبر نہ دیتا تو اعمال تباہ ہو جاتے. اب پوری بات سنیں میری. اب اللہ نے اطلاع، آپ ہنسیں گے کیوں کہ آپ کے دانت کٹے ہو گئے ہیں، اب آپ چیخیں گے تھوڑی دیر کے بعد. صبر. ابھی تو کدھر قرآن، الحمدللہ ہم نے سمجھا ہے، ہم نے قرآن کو سمجھ کے پڑھا ہے، ایک ایک آیت کو سمجھا ہے. اللہ فرماتے ہیں انتہ بتا مالکم،
کہ کہیں کہیں نہ ہو جائیں, کہیں اب بچ جائیں آپ اپنی جان, خبردار آئندہ ایسا کیا تو آپ کے اعمال ضائع ہو جائیں گے. پھر آپ آگے آئیں, تفسیروں میں لکھا ہے کہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد فما کان عمر یسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عمر اس آیت کے بعد کبھی اونچی بات نہیں کرتے تھے, حتی یستفہمہ, یہاں تک کہ جب حضرت عمر بولتے تھے نبی علیہ السلام بار بار پوچھتے ہیں عمر کیا کہا ہے, اونچا کہو میں نے نہیں سنا. حضرت عمر نے اس کے بعد ساری زندگی حضرت ابوبکر, اب آپ ہنسیں گے کیونکہ اب قرآن کی آیت حل ہو گئی ہے. اس میں آپ کا مدعا کبھی بھی ثابت نہیں ہو سکتا ہے, چاہے مشرق سے لے کر مغرب تک آپ زور لگائیں. ہاں اے ایمان والو نہ اونچا کرو, پہلے تو اللہ نے ایمان والا کہہ دیا, آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے اس پہ منافق ہونے پر, ٹھیک ہے, یہ آپ کی ایسے جائیں بائیں سے کھینچا تانیاں ہیں. آگے اللہ نے فرمایا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, منافقوں کی آیتیں میں آپ کو دکھاتا ہوں اللہ نے ان کے بارے میں کیا فرمایا ہے, منافقوں کی آیتیں میں آپ کو دکھاؤں گا, یہ مومنوں کی آیتیں ہیں. اے ایمان والو اپنی آواز اونچی نہ کرو نبی کی آواز سے, اور عام ان کی باتوں کو عام باتوں کی طرح نہ کرو, کہیں آپ کے عمل ضائع نہ ہو جائیں, خبر دی جا رہی ہے آئندہ ایسا نہ کرنا. پھر وہ ہستیاں ایسی تھی ساری زندگی اونچی آواز نہیں کی. حضرت آپ کا استدلال بالکل باطل ہے, آپ یہاں سے استدلال نہیں کر سکتے جتنا مرضی زور لگا لیں. جی اور منافقین کے بارے میں اللہ نے جو فرمایا نا, ان کے بارے میں آپ سنیں کہ منافقین اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. اللہ فرماتے ہیں میرے نبی منافق وہ ہیں جو آپ کے پاس آ کے کہتے ہیں جی آپ تو اللہ کے رسول ہیں, اور اللہ جانتا ہے آپ اللہ کے رسول ہیں, اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں. اور جب انہیں کہا جاتا ہے تعالوا یستغفر لکم رسول اللہ, آؤ کہ اللہ کے رسول تو آپ کے لیے اللہ سے معافی مانگتے ہیں, لووا رؤوسهم, اور وہ سروں کو ٹیڑھا کر کے دوڑ جاتے ہیں, آپ سے بھاگ جاتے ہیں, جہاد کے اندر جاتے نہیں یا راستے سے پیچھے واپس بھاگ ہو جاتے ہیں, منافق بھاگ جاتے ہیں. ہم بھاگ جاتے ہیں, جو بھاگ جاتا ہے منافق ہوتا ہے, صحیح ہے, جو بھاگ جاتا ہے منافق ہوتا ہے. آپ صحابی کی تعریف سنیں پہلے, آپ کو صحابی کی تعریف کیا ہے؟ صحابی کی تعریف وہ ہے کہ مر ان نبی او را نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالایمان و مات علیہ. سنیں کہ صحابی ہوتا ہی وہ ہے جس نے نبی علیہ السلام کو دیکھا, نبی علیہ السلام نے اس کو دیکھا. بھائی صاحب مجھے ایک بات سمجھا دیں, علامہ صاحب مجھے ایک بات سمجھا دیں, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ آواز بلند نہ کرو, اگر آواز بلند کرو گے تو تمہارے اعمال ہبط ہو جائیں گے, ضائع ہو جائیں گے, وانتم لا تشعرون, ہو جائیں گے جی, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. جی آپ کو پتہ بھی نہ ہو. تو ابوبکر عمر نے آواز بلند کیا ہے, ٹھیک ہے نا, تو آپ مجھے بتائیں ان کے اعمال کیوں ضائع نہ ہو جائیں. دیکھیں اگر میں کہتا ہوں نا کہ اگر آپ بلڈنگ سے, اگر آپ مثلا یہ 400 وولٹ کا بجلی ہے, 400 وولٹ کا بجلی آپ اس کو ہاتھ سے پکڑ لیں تو آپ کو کرنٹ لگے گا, آپ مر جائیں گے. تو آپ اس کو پکڑتے ہیں بھائی, ہاتھ بھی آپ کا گیلا ہے, تو آپ کیسے نہیں مریں گے, ٹھیک ہے نا. بالکل, جب اللہ نے اجازت دے, سوال سن لے بھائی صاحب, سوال سن لے پہلے. جب اللہ نے کہہ دیا کہ یہ عمل اس کا ایک نتیجہ ہے, اور یہ بھی ایسا نہ کہو کہ کون کو پہلے سے پتہ نہیں تھا. اگر آپ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں ان کو نہیں پتہ تھا کہ نبی کی عزت بھی ہوتی ہے, ان کو اگر نہیں پتہ تھا تو پھر آپ نے کیوں ان کی اتباع کرتے ہو ایسے لوگ, اتنے معجزات دیکھنے کے بعد, اتنے اخلاق حسنہ دیکھنے کے بعد ان کو نہیں پتا. آپ سن لو پلیز میری بات سن لو کہ ان کو پتا نہیں تھا, کیونکہ اسی وقت اسی آیا کے ساتھ, اسی کے آیا کے ساتھ یہ پانچ آیات اکٹھے نازل ہوئی ہیں, اسی میں ہے ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه واله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر كريم. اسی وقت اللہ تعالی نے کہا کہ مؤمنین کا ایک ایسا گروہ بھی ہے جو اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دھیمی رکھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے جن کے دلوں سے ایمان اور تقویٰ کا امتحان لیا ہے, مغفرت اور رزق کریم صرف انہی کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے دو گروہ اس آیہ کے نزول کے وقت دو گروہ ہو گئے بھائی. ایک گروہ ہے بدتمیزوں کی جو آواز بلند کرتے ہیں, جھگڑا کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں, ایک اور وہ گروہ ہیں جو آواز دھیمی رکھتے ہیں. تو عرض یہ ہے, بالکل آپ رد کر لینا پھر. تو آیہ جو نازل ہوئی ہے, آیہ نازل ہوئی ہے ابوبکر عمر کی مذمت میں کہ انہوں نے آواز بلند کی ہے, اور اس آواز بلند کرنے کا ایک نتیجہ ہے بھائی, نتیجہ ہبط اعمال ہے,
حبت اعمال ضائع ہو گئے, اور حبت اعمال کس بات پہ دلالت کرتا ہے؟ خروج اسلام سے, وہ بھی میں نے ثابت کر دیا آپ کے خدمت, آپ کے اپنی کتب سے, قرآن سے. تو آپ مجھے اس بات کا سمجھائیں کہ اگر قرآن کہتا ہے کہ تم بھائی اگر شراب پیو گے تو تم گناہگار ہو جاؤ گے, اب ایک شخص شراب پیتا وہ کیوں گناہگار نہ ہو؟ کیوں گناہگار نہ ہو بھائی؟ جب پتہ ہی ہے کہ شراب پینا حرام ہے تو اس کے باوجود گناہ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے نا, ان کو پتہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنی ہے, اس کے باوجود انہوں نے عزت نہیں کیا. ٹھیک ہے نا, یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کو پہلے سے پتہ نہیں تھا, کیوں قرآن نے فرمایا ان الذین یغضون اصواتهم. اب جواب سنو, اب مجھے سمجھا دو, اب مجھے سمجھا دو اس بات کا جواب, ایگزیکٹلی اس بات کا جواب. قرآن جب کہہ رہا ہے آواز بلند کرنے کا جو نتیجہ ہوگا حبت اعمال ہے, ابوبکر عمر نے اپنی آواز بلند کیا تو کیوں ان کے اعمال حبت نہ ہو بھائی؟ یا قرآن جھوٹ کہہ رہا ہے یا آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں؟ بسم اللہ, میں جواب دوں اب. بسم اللہ بسم اللہ. جب آپ نے پہلی مثال دی نا, آپ مجھے بتاتے ہیں یہ بجلی اتنے ہزار وولٹ کی ہے, اس کے بعد میں گیلے ہاتھ لگاتا ہوں میں مر جاتا ہوں, تو یہ میں نے ظلم کیا ہے آپ کے بتانے کے بعد میں نے کیوں ایسا کیا؟ اللہ نے جب یہ آیت نازل کر دی, آپ ثابت کریں, بات سنے ایسے نہیں, اللہ نے جب یہ آیت ثابت کر دی اس کے بعد آپ ثابت کریں حضرت بکر اور عمر نے آواز اونچی کی ہو, میں آپ کو لاکھ روپے انعام دیتا ہوں. اچھی بات, یہ کہتے ہیں ان کو پتہ نہیں تھا. جب دیکھ, جب قرآن کہہ رہا ہے, او بھائی جب قرآن نے کہہ دیا وان تم لا تشعرون, جب قرآن نے فرما دیا کہ آپ کو پتہ ہو یا نہ ہو, او بھائی قرآن تو سن لو نا, فلا يتدبرون ما على قلوب اقفالها. جب پہلی بات ہے تم یہ نہ کہنا او بھائی یہ تو ایک تعبدی امر تو نہیں ہے, اجازت دیں گے مجھے بات کرنے کی؟ پہلے میں اسی آیت پر آپ کو سمجھا رہا ہوں, اے ایمان والو لا ترفعوا اصواتکم, آج کے بعد آئندہ آواز بلند نہ کرنا. نہیں اس طرح نہیں, آج کے بعد نہیں, آج کے بعد نہیں ہے, نہیں ہے, نہ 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 میری بات سنیں, نہیں ہے نا, نفی تو نہیں ہے, لا ترفعوا نہ تو نہیں ہے نا, لا ترفعوا نون گر گیا, نہیں ہے, نون گر گیا, نہیں کس کے لیے ہوتا ہے, نہیں کا کیا مطلب ہے, آئندہ کے لیے ایسا نہ کرنا, نہیں وہ آنے والے زمانے میں ہوتا ہے, آئندہ ایسا نہ کرنا. پہلے اجازت تھی, اب جو ہے حکم تھے, اب شروع ہو گئی نا, پہلے سے نہیں تھا یہ حکم, یہ فرما رہے ہیں پہلے جائز تھا ان کے لیے بدتمیزی, پہلے جائز تھا اب حرام ہو گئی, یہ کہہ رہے ہیں؟ نہ نہ نہ, اب پہلے دیکھیں پردے کا حکم, نہ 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 نہ, آپ سنیں, آپ غلط لے لیجئے, پہلے بدتمیزی کی اجازت تھی, اب جو ہے بدتمیزی جو ہے حرام ہو گئی. نہیں نہیں, یہ بدتمیزی, میری بات سنیں, انہوں نے حضرت جی, انہوں نے نہیں پتا تھا بھائی, صحابہ کو نہیں معلوم تھا کہ نبی کی عزت بھی ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نہ نہ, غیر اختیاری طور پر بات سنیں, غیر اختیاری نہیں تھا, غیر اختیاری طور, غیر اختیاری تھا, اس لیے اللہ نے معاف کر دیا ہے, کہاں معاف کر دیا؟ آیت پر غور کریں. آپ کو ابھی تک ابھی میں اجازت دیں, اجازت دیں بھائی صاحب, احکام دو قسم کے ہوتے ہیں بھائی, ایک قسم ہوتا ہے کہ وہ تعبدی ہوتا ہے نا, تعبدی ہوتا ہے, اجازت دیں, بعض چیزیں ہیں جو ہمیں پتہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا, تعبدی ہوتا ہے. مثلاً کیا؟ مثلاً وضو کا طریقہ, وضو ایسی چیز ہے کہ اگر اللہ نہ بتاتا ہمیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ دکھاتے, ہم اپنی فکر سے, ہمیں کبھی پتہ ہوتا ہے وضو کیسے بنائیں؟ آپ مجھے بتائیں, یہ عقل سے بننے والی چیز ہے وضو کا طریقہ ہے بھائی؟ نہیں, انسان بھول سکتا ہے کہ نہیں, میری بات سنیں, انسان بھول کو گولی مارا, بھول کو چھوڑ, آپ نبی کے ادب, آپ سے بھول, آپ نبی کے ادب کو بھول سکتے ہیں؟ یہ کیسے مسلمان ہے؟ نبی کے ادب کو, نبی سے بن جانے میں نبی سے بدتمیزی ہو گئی, یہ کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ میری بھائی کچھ بھی ہو سکتا ہے, نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بدتمیزی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حرمتی, نہ کہو کہ مجھ سے بھول ہو گئی بھائی, یہ قابل قبول نہیں ہے. اچھا پہلی بات ہے, اجازت ہے میں بات کروں, بعض چیزیں ایسی ہیں کہ وہ ہماری عقل سے نہیں بنتی بھائی, ہمیں نہیں پتا ہوتا ان کا. مثلا نماز صبح کیسے پڑھیں, نماز میں پہلے تکبیرۃ الاحرام, قراءت, پھر رکوع, سجود, پھر سجود, پھر کھڑے ہو جاؤ, پھر یہ طریقہ کار جو, یہ عقل سے تو نہیں بنتی, اللہ نے دکھا دیا بھائی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا, ہمیں پتہ ہے, وہ اللہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ یہ اس طرح سے ہوتا ہے. اب بہت ساری چیزیں اسلام میں یہ احکام ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو حرمت ہے, یہ اب ہمیں نہ کہتے کہ پہلے صحابہ کو نہیں معلوم تھا, نہ ان کو, دیکھ انہوں نے معجزات دے, تو اجازت دے, تو پر نہیں کہو کہ پہلے نہیں معلوم تھا, اجازت دے مجھے, اجازت مجھے آیت پڑھنے, مجھے میری بات کامل ہونے دے, تو ان کو معلوم تھا, یہ تو ہر مسلمان کو معلوم ہے, یہ دیکھیں بہت سارے مسلمان ہیں سورہ حجرات انہوں نے نہیں پڑھی ہے, زندگی میں نہیں پڑھی ہے, وہ اگر پڑھ بھی لینا مطلب ان کو نہیں سمجھ آتا, لیکن ان کو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی عزت کریں کم ہے, جتنا احترام کریں کم ہے بھائی, سب مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے, تو ان کو پتہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنی ہے.
تو یہ آیہ جب نازل ہوا ہے تو نہ کہہ دو کہ ان کو بعد میں ان لوگوں نے نہیں کیا، ان لوگ ابھی جو انہوں نے بے حرمتی کیا، انہوں نے جو بے حرمتی ابھی کی ہے، ان الذین فرمایا یہ لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آوازیں بلند نہ کرو، فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے، حبط ہو جائیں گے، بے اجر ہو جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہ ہو، پتہ نہ بھی ہو نا کہ اس کہ اگر ہم بدتمیزی کریں، آواز بلند کریں، ہمارے آپ غلط، وانتم لا تشعرون کا یہ مطلب نہیں ہے، آپ غلط مطلب رہ رہے ہیں، مطلب یہ ہے کہ آپ کے عمل ضائع ہو جائیں گے، آپ کو عمل ضائع ہونے کی خبر بھی نہیں ہوگی کہ عمل، ہاں بھائی عرض کر رہا ہوں، یہی عرض کر رہا ہوں کہ ایک شخص کو پتہ نہیں ہے کہ بھائی اگر میں آواز بلند کروں، اس حرام کا اتنا بڑا جرمانہ ہے کہ میرے جتنی نمازیں حج وغیرہ ہیں سب کے سب ضائع ہو جائیں گے، تو آپ کے عمل ضائع ہو جائیں گے، تو عرض یہی ہے کہ آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ ان کا اس بات کا نہیں پتا تھا تو کہ اعمال ضائع ہو جائیں گے، اس سے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ خود قرآن نے کہا، پھر ملاحظہ فرمائیے، ان الذین یغضون اصواتهم، اسی وقت اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ ایسے مومن بھی ہیں، او نہیں نہیں، ان الذین یغضون اصواتهم، ایسے مومن بھی ہیں جو اپنی آواز دھیمی رکھتے ہیں، اجازت دو مجھے بات ختم ہونے دو، عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں اپنی آواز دھیمی رکھتے ہیں، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، وہ ہیں جن کے دل میں اللہ نے امتحان لیا کہ ان کے دل میں تقوی ہے، لہم مغفرۃ واجر کریم، ان کے لیے مغفرت بھی اجر کریم ہے، تو دو گروہ ہو گئے نا، ایک گروہ ہو گئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت نہیں کرتے، ان کے اعمال حبط، ایک دوسرا گروہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آواز دھیمی رکھتے ہیں، ان کے لیے مغفرت ہے، اجر کریم ہے، ان کے دلوں میں ایمان ہے، قلوب ہے، پتہ یہ چلا ابوبکر عمر کا تعلق گروپ نمبر ون سے ہے، جن کے اعمال حبط ہیں اور ان کے دل میں، ان کے ابوبکر عمر کے دل میں نہ تقویٰ ہے اور نہ ان کے لیے مغفرت ہے، نہ اجر کریم ہے، اب پتہ یہ چلا دو گروہ ہو گئے نا، جو ابوبکر عمر وہ حبط اعمال والی گروپ میں، اور حبط اعمال کس بات پہ دلالت کرتی ہے، الحمدللہ خلود فی النار کی، بسم اللہ، ابھی میری بات سنیں گے آپ، میری بات سنیں گے، اب بات یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ قرآن ایک اللہ کا قانون ہے، اس کا تعلق کسی ایک خاص واقعہ کے ساتھ نہیں کہ یہ واقعہ ہوا ہے تو بس آئندہ کے لیے یہ حکم نہیں ہے، اللہ نے یہ ایک قانون نازل کیا ہے، یہ ایک قانون ہے کہ آئندہ بھی ایسا کام نہیں کرنا، اور اللہ نے ان کی برکت سے یہ حکم نازل فرمایا کہ بھائی آپ ان کو روک دیا گیا اور فرمایا گیا کہ آپ ابھی آپ جو مرضی کریں، اس آیت کا یہ مطلب ہے لا ترفعوا اصواتکم، آئندہ یہ آواز کم اوپر نہیں کرنی، بلند نہیں کرنی آواز، فوق صوت النبی ولا تجروا بالقول کجار، جس نے کیا ہے نا، جس کی مذمت میں نازل ہوئی ہے اس کو تو شامل ہے نا، یہ آیا ابو بکر عمر کی مذمت میں نازل ہوئی ہے نا، تو اس کو تو شامل ہے نا، اس کو تو شامل ہے، اس کو اس کو شامل تب ہوتی جب اللہ فرماتا، جب ان کو شامل، سنیں او بھائی، اگر تم قتل کرو گے، تمہیں پھانسی ہوگی، تم نے قتل کیا تجھے پھانسی ہوگی، ختم بات، نہ ابو بکر عمر نے آواز بلند کی ہے، پتہ ہے یا نہیں ہے، ہفتے اعمال ہوگا، ہفتے اعمال ہو گئی، ختم بات، پھنس گئے، کیوں چھٹی ہو، ابو بکر عمر کو کیوں چھٹی ہے، کیوں چھٹی ہے بھائی، سب کے لیے حرام ہے، ان کو چھٹی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی کرنا بہتر ہے، سب کے لیے حرام، ابو بکر عمر کو چھٹی، آپ پھنس گئے ہیں، میری بات سنیں، آپ اس بات پر پھنس گئے کہ جب یہ آیت نازل ہو گئی، اس کے بعد حضرت عمر اور ابو بکر بہت آہستہ آواز میں بات کرتے تھے، اللہ نے جب منع کر دیا، رک گئے، میں وہ بھی اس کا بھی جواب دے دیتا ہوں، میں بھی جواب دیتا ہوں، اس کا بھی جواب ہے، ابھی آپ اس کا جواب، اس کے آئندہ کی بات ابھی آ جائے گا، دیکھیں ابھی آپ دیکھیں، اب ایک شخص زنا کرتا ہے، کہتا میں آئندہ نہیں کروں، جب پکڑا جاتا ہے نا، کہتا میں اب نہیں کروں گا، وہ اس کو اسے فرق نہیں پڑتا، اس کی سنسار ہوگی، آئندہ نہیں کروں گا، آئندہ، اب ایک شخص چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا نا، چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا، اس کا ہاتھ کٹے گا بھائی، اب وہ لاکھ قسم کہیں کہ آئندہ نہیں کروں گا، آئندہ وہ اس کی کوئی نہیں سنے گا، اب ایک شخص ہے وہ قتل کیا اس نے، کہتا ہے آئندہ نہیں کروں گا، وہ آئندہ، ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی کرتا ہے، وہ مرتد ہو گیا بھائی، ختم، اب وہ لاکھ کہتے کہ میں آئندہ نہیں کروں گا، وہ اس کو جو ہے نا، اس کو سزا ملے گی، وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، اس کا فائدہ نہیں ہے، اور آپ اب وہ جو دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے عمر صاحب، وہ بھی جو ہے نا، وہ بھی اس کا آپ کو فائدہ نہیں پہنچے گا،
میں اس کا بھی آپ کو جواب اس دے آیت کی تشریح میں تفسیر ابن کثیر نے لکھا ہے قال ابن زبیر فما کان عمر یسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد هذه الآیات حتى يستفهموا. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد حضرت عمر اتنا ایسا بولتے تھے کہ نبی علیہ السلام ان سے پوچھتے تھے کہ کیا کہا ہے, سمجھ ہی نہیں آتا تھا. اس کے بعد ان کا عمل ہو گیا, تو جب عمل ہو گیا تو اعمال ضائع ہونے سے بچ گئے. آئندہ کے لیے ایسا جب نہیں کیا تو اسی طرح مومن ہے جیسے کہ پہلے سے مومن تھے. یا ایھا الذین آمنوا نے آ کے ان کو یہ مومن بتا دیا ہے, اے ایمان والو, اے ایمان والو, اللہ نے انہیں مومن کہہ دیا ہے. اللہ نے جب مومن کہا, اللہ دلوں کی جانتا ہے, تو اس کے بعد اللہ نے پھر آگے یہ حکم دے دیا کہ ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, بے شک اب اس کے بعد یہ حکم سننے کے بعد جو لوگ آوازوں کو پست رکھیں گے یہی لوگ ہیں. یہ غلط طرح یہ آیات ساتھ نازل ہوئے ہیں, اب سن لو, اب جواب سن لو, جواب سن لو بھائی صاحب. یہ کتاب ہے بخاری چاپ دار احیاء تراث العربی سنہ 2001 میں دار احیاء تراث میں چھپی ہے. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صفحہ نمبر 884. یہ حدیث 4845 ہے. قال ابن الزبیر, وہی جو میں نے حدیث دکھایا نا اس کے ادامے میں, اس کے کنٹینیویشن میں, فما کان عمر یسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ بعد هذه الآية حتى يستفهمه ولم يذكر ذلك عن ابیه یعنی ابا بکر. عبداللہ ابن زبیر کہتا ہے کہ اس واقعے کے بعد عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آواز نہیں سناتے تھے, پیغمبر کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھنا پڑتا تھا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی, وہ منہ ہل رہا ہے, آواز نہیں آ رہی بھائی, تم کیا کہہ رہے ہو. اور یہ جو ہے یہ صفت ابو بکر کی نہیں تھی, ابو بکر کے لیے انہوں نے ذکر نہیں ہے کہ صرف عمر کے لیے ذکر کیا. آپ کی خدمت میں عرض کروں, جواب آئے گا سن لیں, ابھی تو میں صرف حدیث پڑھوں. یہ آیات سب اکٹھے نازل ہوئے ہیں, آیا حدیث نمبر 4847. ابن ابی ملائکہ روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن زبیر سے کہ قدم رکب بن بنی تمیم علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آئے تھے وہ لوگ, ان دونوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا. فنزل فی ذلک یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ حتى انقضت الآیہ ولو انہم صبروا. آیا نمبر 1 سے آیا نمبر 5 تک یہ اکٹھے نازل ہوئے ہیں. تو وہ آیا ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه واله وسلم جو اسی زمن میں ہے, وہ بعد میں نازل نہیں, اسی واقعے میں نازل ہوئی. اچھا, بعض لوگوں کی تعریف ہے, بعض لوگوں کی مذمت ہے. اب آپ نے جو صفائی پیش کیا کہ ابو عمر نے بعد میں وہ بہتر ہو گیا تھا, دیکھیں آدمی جب ایک دفعہ پیغمبر کو گالی دے دو نا, وہ کافر ہے. اب کہتے ہیں بعد میں گالی نہیں, بعد میں نہیں دیں گے اس سے. میرے بھائی اجازت دیں, میں مثال دے رہا ہوں. ایک دفعہ آپ کیوں ہے, میں نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے گالی دی, میں مثال دے رہا ہوں. آپ ایک دفعہ جرم بجا لیں نا, آپ کہتے ہیں اس نے بعد میں انجام نہیں دی, اس سے فرق نہیں پڑتا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی ادب نہیں ہوتا. دیکھیں قرآن نے کیا معیار بتایا, قرآن نے کہا کہ ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پیغمبر کی بارگاہ میں آواز دھیمی جو رکھتے ہیں ان کی تعریف ہے, ٹھیک ہے نا. اب اس طرح سے آپ منہ ہلاؤ کہ پیغمبر آواز ہی نہ سنیں, اور پھر ان کو پوچھنا پڑے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, پھر آپ آواز بلند کرو تاکہ ان کو سنائی دے, یہ مذاق اڑانا ہوتا ہے. یہ ادب کا تقاضا کہیں بھی نہیں ہے. آپ بالکل, یہ استہزاء, یہ مسخرہ ہے, یہ جوک, یہ استہزاء ہے. یہ صرف سن لو, ضد پر مبنی باتیں کر رہے ہیں. نہیں, آپ ابھی جاؤ نا صدر پاکستان کے پاس یا وزیر اعظم کے پاس, آپ 3 دفعہ 4 دفعہ اس طرح بات کرو نا کہ اس کو سنائی نہ دے, ہر دفعہ منہ ہلا رہے ہیں, پھر اس کو پوچھنا پڑتا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, وہ 5ویں دفعہ آپ کو ڈانٹے گا. کیا طریقہ کار ہے, لوگ آپ کو نہیں کرنے اس طرح. دیکھیں یہ آپ صدر کے ساتھ تشبیہ کیوں دے رہے ہیں, رسول اللہ کو صدر کے ساتھ آپ نے کیوں تشبیہ دی ہے؟ میں آپ کی خدمت, صدر کے ساتھ رسول اللہ کو تشبیہ نہ دے. قرآن نے یہ نہیں فرمایا کہ تم اس طرح بات کرو کوئی ان کو سنائی نہ دے, قرآن نے فرمایا آواز دھیمی رکھو. ان دونوں میں بڑا فرق ہے. قرآن نے فرمایا جو لوگ آواز دھیمی رکھتے ہیں ان کے دلوں کا اللہ حال جانتا ہے, تقویٰ کا امتحان لیا ہے, مغفرت اور اجر کریم انہی کے لیے. اب ایک شخص پہلے چیخ وہ چلاتا تھا, اب جو ہے آیت کے نزول کے بعد وہ اس طرح باتیں آواز ہونٹ اس کو ہلتے ہیں, آواز نہیں سنائی دیتی, پیغمبر کو سننا پڑتا, دوبارہ پوچھنا پڑتا ہے. یہ ادب نہیں ہے, یہ استہزاء ہے. دنیا میں کہیں اس طرح نہیں ہے. نہیں, ابھی بات ختم ہونے دو میرے بھائی. دنیا میں آپ جہاں بھی جائیں, مسلمان میں, کافر میں, ہندوستان میں, پاکستان میں, عرب میں, عجم میں, امریکہ میں, کسی بڑے آدمی سے جب بات کر رہے ہوتے ہیں نا, تو آواز دھیمی رکھنا, نرم لہجے میں بات کرنا, یہ ادب کا تقاضا ہے. لیکن اس طرح بات کرو کہ اس کو سنائی نہ دے, یہ کہیں بھی ادب کا تقاضا یہ نہیں ہے کسی بھی معاشرے میں. دیکھیں میں نے صدر پاکستان کی مثال دی ہے, آپ کوئی اور مثال چن لیں.
جو مرضی آپ کی مثال چن لیں, بڑے آدمی کے پاس جائیں اپنے, نہیں نہیں میں نہیں, سن لیں قبیلے کے سردار کے پاس جائیں, بڑے عالم کے پاس چلے جائیں, وزیر کے پاس چلے جائیں, عرب عجم میں, کافر مسلمان میں آواز دھیمی رکھنا یہ ہر معاشرے میں ادب کی نشانی ہے. لیکن اس طرح بات کرو نا کہ سامنے والے کو سنائی نہ دے, اور وہ بھی اس طرح کہ پہلے آپ کو ڈانٹ چکے ہیں نا, پہلے ڈانٹ آئیے کہ آپ چیخ کے بات کرتے ہیں, تو پھر یہ اس کا نتیجہ یہ آتا ہے کہ آپ اس کے مذاق اڑا رہے ہیں. تو یہ فعل جو عمر کا ہے یہ نہ ادب کے موافق ہے نہ یہ قرآن کے موافق ہے کہ ایسی بات کرو کہ پیغمبر کو سنائی نہ دے صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ یہ استہزاء ہے, یہ مسخرہ مذاق ہے. سمجھ میں آ رہی نا بات آپ کو؟ پھر بات یہ ہے کہ ایک دفعہ آپ جرم کریں نا, ایک شخص ایک دفعہ زنا کرتا ہے, ایک شخص مثلا ایک دفعہ کعبے پہ تھوکتا ہے نستجیر باللہ, ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آواز بلند کرتا ہے, اس کے عمل ہفت ہو جاتے ہیں. بعد میں وہ آواز دھیمی بھی رکھے نا وہ الگ کی بات ہے, وہ اللہ اس کا توبہ قبول کرے نہ کرے وہ الگ بات ہے, لیکن اس کے اعمال ہفت ہو جاتے ہیں. تو ابوبکر عمر کا ہفت عمل ہو جانا ثابت ہے الحمدللہ رب العالمین. اور جو دھیمی والی بات کر رہے ہیں وہ تو صرف ابو عمر کے لیے, وہ عمر کی جو امفعل بھی ہے وہ کوئی ادب نہیں ہے. جی بسم اللہ بسم اللہ. اب جواب سنیں گے جواب ہو. جی سر بسم اللہ. معاملہ یہ ہے نا, اگر آپ کے ہاتھ میں اللہ نے دیا ہوتا تو آپ ان کے اعمال ضرور حبت کر دیتے, لیکن یہ شکر ہے کہ اللہ نے یہ ان کے اعمال کا معاملہ اپنے پاس رکھا ہے. اللہ نے خود کر لیا, اللہ نے خود حبت کر لیا. سنیں بھائی جان, ابھی آپ کو بہت اچھا جواب ملے گا. رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں. کس کے رسول ہیں؟ اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے رسول ہے. اللہ دلوں کی جانتے ہیں کہ بھائی کس کے دل میں رسول اللہ کا ادب ہے. اللہ کو پتا تھا کہ یہ جو لوگ ہیں مخلص ہیں, اندر سے ان کے اندر ادب ہے, ابھی چند منٹوں کے لیے ان سے غلطی ہو گئی, اللہ نے اسی وقت معاف کر دیا اور خبردار کر دیا. اگر اللہ کو ان کا ثابت کرو نا, اللہ ثابت کرتا ہوں, اگر اللہ کو ان کا لحاظ نہ ہوتا اللہ کہتا خبردار آج کے بعد تمہارے ابھی فیل فور عمل ضائع ہو گئے ہیں, تمہاری توبہ بھی قبول کہہ دیا نا, وہ کہہ دیا نہیں آپ مانتے نہیں, اللہ نے کہہ دیا, اللہ نے واضح کہہ دیا کہ ان کا اعمال ہفت ہو گئے. اللہ نے ایمان والوں, ابوبکر اور عمر آپ ایمان والے ہیں, سنو میری بات ہے. اللہ وہ تو اس کا جواب ہم نے دے دیا, ایمان والوں کا جواب ہم شروع میں دے چکے ہیں بھائی, وہ تو جواب کا کوئی اعتبار نہیں. یا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, ایمان والوں اسلام میں داخل ہو جاؤ. یا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. وہ میں نے بتا دیا کہ منافق یہی ہے نا. ہاں تو ایمان یا ایھا الذین, شان نزول کیا ہے؟ یا ایھا الذین عبداللہ ابن سلام, میری بات, شان نزول اس کا یہ ہے, اس کا شان نزول یہ ہے کہ عبداللہ ابن سلام یہودی تھے, صحابی مسلمان ہو گئے, صحابی بنے, تو انہوں نے آگے کہا اے اللہ کے نبی مجھے اجازت دے, میں اونٹ کا گوشت نہیں کھایا کرتا تھا, اب بھی نہ کھاؤں اور ہفتے کے دن کو میں عبادت کے طور پر کروں. انہوں نے نبی علیہ السلام نے کہا نہیں, تو اللہ نے یہ آیت اتار دی کہ اے عبداللہ ابن سلام پہلے آپ اس میں تھے, آپ اسلام میں آ گئے. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, یہ آیت عبداللہ ابن سلام کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ وہ اونٹ کا گوشت کھانے کی اجازت مانگ رہے تھے. اوکے سنیں نا, کما اخرجک ربک من بیتک بالحق وان فریقا من المؤمنین لکارہون یجادلونک فی الحق بعدما تبین. آپ کو پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جدال کرنا یہ عدم ایمان کی علامت ہے. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ایمان مؤمن نہیں اس وقت تک, پتہ ہے نا آیا کا مطلب, ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج آپ جگہ جگہ بھاگ رہے ہیں, ایت غار سے بھی بھاگے ہیں, اب سورت الحجرات سے بھاگ رہے ہیں. ایک منٹ نہ ٹھہرے, تھوڑا سا جو آپ اپنی جگہ چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں, آپ بھاگ گئے نا, اس جگہ سے بھی آپ کا مدعا ثابت نہیں ہوا, وہاں سے بھی ابوبکر جنوں کا ایمان ثابت ہوا ہے, یہاں سے بھی ثابت ہو رہا ہے ابوبکر اور عمر جنوں کا ایمان. آپ نے یہ ایتیں چھوڑ کہاں سے ثابت ہو رہا ہے؟ کہاں سے ثابت ہو رہا ہے بھائی؟ گل رہی یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الذین آمنوا. میں سمجھ رہا تھا کہ آپ نے میری باتیں سنی ہیں, اور آپ نے میری باتیں نہیں سنی, کوئی بات نہیں ہے, کوئی بات, میں دوبارہ آپ کو بتا دوں. یا ایھا الذین آمنوا کا جواب سنو. اللہ کی قسم میں نے آپ کی سارے باتیں سنی ہیں, لیکن آپ کی باتیں بے دلیل ہیں. اوکے دوبارہ میں سنا لیتا ہوں. اگر بے دلیل ہیں تو بے دلیل ہے. دیکھو پہلی بات دلیل یہ ہے, یا ابوبکر عمر کتنے آدمی ہیں؟ دو آدمی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کے کون سا صیغہ ہے؟ ابھی آپ یہ کمزور بات ہے, یہ تو اللہ ایک کے لیے بھی کہہ دیتے ہیں, وہاں پر عبداللہ ابن سلام ایک تھا, اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا. وہ تو آپ کی روایت ہے, وہ آپ کے, ہم پہ حجت نہ لاؤ, اپنی روایت ہم پہ حجت نہ لاؤ. نہیں دیکھو
دیکھو اگر عبد اگر عمر عمر ابو بکر مخاطب ہوتے ہیں تو ان کے لیے صیغہ تثنیہ ہونا چاہیے تھا, یا اے الذین آمنوا, یا اے الذین آمنوا. اے دو آدمی جو ایمان لائے تو پہلی بات یہ ہے کہ فرعون کی بیوی واحد ہے یا جمع ہے؟ تو آیت پڑھو تو ہم جواب دیں گے نا, اس طرح تو نہیں ہوتی. فرعون کی بیوی ایک آدمی ہے, ایک آدمی ہے نا, تو نہیں اس جگہ تو ایمان والوں کو جمع کسی میں جمع کیا ہے. یہاں پر جو آپ کہہ رہے ہیں, یہاں تو عبداللہ ابن سلام جو ایک ہے ان کے لیے یا الذین آمنوا کا لفظ آیا ہے. اجازت دیں بھائی, اجازت دیں, مجھے اجازت دیں, میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. قرآن مجید میں دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ یہ خطاب ہم نہیں کہتے, یہ خطاب ابو بکر عمر سے ہے. سبب نزول ابو بکر عمر ہے, سبب نزول ابو بکر عمر ہے, خطاب بقیہ سے. آپ ان کا کفر اپنی طرف سے ادھر سے ثابت کر رہے تھے, اب جب ایمان کی بات ہے آپ کہتے ہیں. بھائی پہلی بات سنو نا, سبحان اللہ. اب بات سنو, پہلی بات یہ ہے کہ خطاب ابو بکر عمر سے اگر ہوتا تو صرف وہاں پہ صیغہ تثنیہ آنا چاہیے تھا. صیغہ تثنیہ نہیں, یہ صیغہ جمع ہے. مثلاً دو شخص برے کام کرتے ہیں, ان کی طرف دیکھ کر آپ کہتے ہیں, اپنے بچوں سے کہتے ہیں کہ تم اس طرح کام نہ کرو, مومنین سے کہتے ہو, اپنے بچوں سے کہتے ہو, تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر سبب نزول ابو بکر عمر ہے. آگے لا طرف ہو بھی, پھر آگے اگر ان دونوں کو خطاب ہوتا اللہ فرماتے لا طرف آ, وہاں لا طرف ہو کیوں آیا؟ بالکل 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 بالکل, سبب نزول ابو بکر عمر ہے نا, سبب نزول ابو بکر عمر ہے بھائی, وہاں جمع کا صیغہ کیوں آ گیا؟ تو اسی لیے عرض کر رہے ہیں کہ خطاب مومنین سے ہے. دیکھیں دو شخص برے کام انجام دیتے ہیں نا, آپ ان کو دیکھتے ہیں, بچوں سے کہتے ہیں کہ تم اس طرح کام انجام نہ دو, اس طرح کام انجام دو گے تو تمہارا یہ برا حال ہوگا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے خطاب ان دو برے آدمی سے کیا ہے. یہاں پر بھی کوئی ضروری نہیں کہ خطاب ابو بکر عمر سے ہو, ٹھیک ہے نا. خطاب دوسری بات سنیں. نہیں نہیں, میری بات ختم نہیں ہوا. آپ دو جواب سن لو پوری طرح سے, میں دوبارہ سمجھا دیتا ہوں. پہلی بات ہے کہ تم ثابت کرو کہ خطاب ابو بکر عمر سے ہے. تم ثابت نہیں کر سکتے, صیغہ جو ہے جمع کا صیغہ یہ خود جھٹلا رہا ہے کہ خطاب ابو بکر عمر سے نہیں ہے. ہم مان بھی لیں نا کہ اس خطاب میں ابو بکر عمر بھی شامل ہیں, تو میں آپ کو جواب دیتا ہوں. میں نے آپ کو اپنا کتاب دکھا دیا, یہ کتاب تفسیر ابن عبد الزمینین ہے, یہ سنت 399 میں اس کی وفات ہے, یہ کتاب مصر میں چھپی ہے. ملاحظہ فرمائیں, اسی تفسیر سورہ حجرات میں یہ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم نسبهم الى ما اعطوا من الايمان في الظاهر فقال يا ايها الذين امنوا. يا ايها الذين امنوا اس کا مطلب نہیں ہے کہ واقعا مؤمن تھے, ظاہر میں جو مؤمن تھے, ظاہر میں منافق بھی, منافق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, مسجد میں آ کے نماز پڑھتا ہے, لمبی داڑھی رکھتا ہے, تو یہ ظاہری نسبت کی وجہ سے یا ایها الذین آمنوا کہا. ملاحظہ فرمائیے, یہ کتاب تفسیر بیضاوی ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے. محمود ابن عمر بیضاوی, عبداللہ ابن عمر بیضاوی حدیث کے بہت بڑے عام تفسیر. ایک منٹ, ایک طرف عام اجازت دے سن لیں بھائی. یہاں پر اس آیہ شریفہ سورہ مبارکہ بقرہ میں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر, ان الذين امنوا جو لوگ ایمان لائے ہیں, اور یہودی اور نصرانی اور صابئین, اگر یہ ایمان لائے اللہ اور یوم الاخر پر. ارے ایمان والے تو ایمان لانے کو کہہ رہے ہیں, من امن باللہ منهم واليوم الاخر. اگر نصرانی مسلمان ہو جائے, مومن ہو جائے, یہودی مومن ہو, صابئی مومن ہو جائے, یہ تو بات صحیح ہے, لیکن من امن, ان الذين امنوا کیا کہا, کیوں کہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ کس لیے کہا ہے؟ فرمایا ان الذين امنوا بالسنتهم يريدون به المتدينين بدين محمد صلى الله عليه واله المخلصين منهم المنافقين. ان الذين امنوا سے مراد لسانی ایمان ہے, جو لوگ زبان سے کہتے ہیں لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ, اس میں مخلص بھی آ جاتا ہے, اس میں منافق بھی آ جاتا ہے. اسی لیے تو یہ آیت کا معنی صحیح بنتا ہے, ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ٹھیک ہے نا. یہاں پر ان الذين آمنوا کس کے لیے آیا؟ ان لوگوں کے لیے صرف زبانی جو مسلمان ہیں. اگر یہ ایمان لائیں, یہ جو زبان سے ایمان لائیں, ابھی دل سے ایمان بھی لائیں نا, تو یہ کیا ہے؟ ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم ہے. اچھا, يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان
اے جو مسلمان ہو ایمان لائے ہو اسلام میں پوری طرح داخل ہو جاؤ, مسلمان اسلام میں داخل ہو جاؤ, اے مومن اسلام میں. اس کا کیا وجہ صحت کیا ہے؟ ملاحظہ فرمائیے, آپ کے اپنے امام ہے فخر رازی, کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, مذاق توڑی ہے, فخر رازی آپ کا امام ہے, چاپ دار الفکر تفسیر مفاتیح الغیب میں فرماتے ہیں اسے ان المراد بالآیہ المنافقون, آئے سے مراد منافق ہیں, منافق ادخلوا فی السلم کافہ, جو منافقین ہیں اسلام میں اچھی طرح سے داخل ہو جاؤ. ملاحظہ فرمائیے اس میں قرآن کے بہت زیادہ ہیں, مثلا سورہ مبارکہ نساء میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جميعا, اے مسلمانوں اپنا اسلحہ اٹھاؤ باخبر رہو اور جہاد کے لیے نکلاؤ, نکل آ جاؤ اکیلے اکیلے یا جماعت جماعت. وَإِنَّ مِنْكُمْ, آپ مؤمنین میں سے وہ لوگ ہیں, لَمَن لَّيُبَتِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُن مَّعَهُمْ شَهِيدًا, آپ میں سے وہ ہیں جو جہاد کے لیے نہیں نکلتے اور دوسروں کو بھی نہیں نکلنے دیتے, مؤمنین میں سے ہیں. یہ کیسے مؤمن ہیں؟ مؤمنین میں سے نہیں ہے, منافقین کو کہا کہ یہ مؤمنین میں سے, ظاہری ایمان کی وجہ سے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو جب مسلمانوں پہ مصیبت نازل ہوتی ہے, کبھی شہید ہوتے ہیں لوگ, تو کہتے ہیں اللہ نے کا احسان ہے کہ میں وہاں پہ شہید نہیں ہوا. یہ تو منافقین ہیں نا, یہ تو منافقین, ہاں منافقین ہیں. یا ایھا الذین, سن لو سورہ نساء, یا ایھا الذین آمنوا, آمنوا باللہ ورسولہ, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے ایمان والو اللہ پر رسول پر ایمان لاؤ. یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ اس کی بات ہو رہی ہے جس کی, یا ایھا الذین آمنوا خطاب ان لوگوں سے جو زبانی طور پر ایمان لائے. تو میرے بھائی, یا ایھا الذین آمنوا کے خطاب سے ابوبکر عمر کا ایمان آپ ثابت نہیں کر سکتے, کیونکہ یا ایھا الذین آمنوا کا خطاب قرآن مجید میں مقرر ظاہری اسلام کی بنا پر بھی ہے, کہ جو ظاہر میں کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس سے خطاب ہے یا ایھا الذین آمنوا, کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ واقعاً مومن بھی ہو. تو پتہ یہ چلا میرے محترم ناظرین, ابوبکر عمر نے کیا انجام دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں, وہ جرم جس کے نتیجہ کیا ہے, حبت عمل ہے, انجام دی ہے, انجام دی ہے. اور یہ صاحب کہتے ہیں کہ دنیا میں جو بھی آدمی ہے یہ کام انجام دے تو اس کا عمل حبت ہو جاتا ہے سوائے ابوبکر عمر کے. ایک منٹ میری بات سنے نا, یہی ہے نا, ابھی مجھے بتاؤ, اگر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آواز بلند کرتا تو میرا حبت عمل ہو جاتا نہیں ہوتا؟ میں حسن اللہ یعنی. جب اللہ نے بتا دیا اس کے بعد کوئی کرتا تو ضرور اس سے پہلے ہو جاتا. اس سے پہلے اگر ہو جاتا, اس سے پہلے کرتا, اس سے پہلے اللہ نے چونکہ حکم نہیں نازل کیا, اللہ نے معاف کر دیا. آپ فرما رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احترام ہے اس کا حکم جو ہے اس کی طرح ہے, اس کا حکم وضو کی طرح. جب تک پردے کا حکم نہیں آیا تھا, پردے کا حکم اس طرح نہیں ہے کہ پہلے سے لوگوں کو پتا ہو. نبی فرمایا, اس میں فرمایا جو حرمات ابدیہ کا بیان ہے, اپنی بہن خالہ وغیرہ سے رشتہ نہیں ہوتا اس سے, اللہ فرماتے ہیں, یا والد کی بیوی سے, اللہ فرماتے ہیں الا ما قد سلف, جو ہو گیا ہے وہ معاف ہے, اس کے بعد یہاں پہ نہیں فرمایا نا, یہاں پہ نہیں فرمایا. ایک منٹ میں یہاں پہ فرمایا ان الذین یغضون اصواتهم, اسی وقت جب یہ آیہ نازل ہوا ہے تو تعریف کی اللہ نے ان لوگوں کی جو اپنی آواز دھیمی رکھتے ہیں. ان کا یہ ہے دیکھو ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب رکھنا. ابوبکر عمر کو سن 10 ہجری تک پتہ نہیں تھا کہ نبی کی عزت بھی ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مذاق اڑا رہے ہیں بھائی, آگے سن لے حاکم کی روایت سن لے. ایک منٹ, حدثنا اسحاق بن منصور حدثنا حسین بن عمر عن مخارق عن طارق بن شہاب عن ابی بکر صدیق قال لما نزلت حاضر آیا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی قلت یا رسول اللہ, فرماتے ہیں اس کے بعد میں نے کہا اللہ کے رسول واللہ اللہ کی قسم لا اکلمک الا کا خسرار, آج کے بعد میں آپ سے نہیں بات کروں گا مگر بیدی بھائی کی طرح, رازدار بھائی کی طرح جو کان میں بات کرتا ہے. اب یہ روایت موجود ہے حاکم نے اور زابی نے اس کی تصحیح کی ہے اور ابو بکر البزار نے اس کو روایت کیا ہے, یہ موجود ہے اس کے اندر کہ ابو بکر کی بھی تائید آ گئی, انہوں نے کہا اللہ کے رسول اللہ کی قسم آئندہ کے بعد یہ آیت اللہ نے اتار دی. فرق نہیں کرتا بھائی, اس کا فرق نہیں, مجھے بتاؤ. ایک منٹ
ایک منٹ، واللہ کہ اللہ کی قسم آئندہ میں آپ سے نہیں بات کروں گا مگر رازدار بھائی کی طرح، یعنی جو کان میں بات کرتا ہے۔ تو اب یہ دیکھیں، یہ مومن تھے اس لیے انہوں نے توبہ کر لی، اور آئندہ کے لیے کہاں توبہ کیا، کہاں مخلص تھے، مخلص مومن تھے، مخلص مومن تھے۔ دیکھیں ایک شخص، ایک اگر دیکھیں آپ کی حدیث تو ہم پہ حجت نہیں ہے، قرآن حجت ہے، قرآن کریم حجت ہے۔ اگر یہ لوگ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے حق عمل کی آیہ نازل کیا، بھائی صاحب اجازت دیں، حدیث ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے حق عمل کی آیہ نازل فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبے کا آیہ نازل نہیں فرمایا، ٹھیک ہے نا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کے حبت عمل کا آیہ نازل فرمایا ہے کہ ان کے سارے اعمال حبت ہو گئے ہیں، اور حبت عمل، حبت عمل خلود فی النار کی دلیل ہے۔ حبت عمل میں نے کہہ دیا، آپ کا اجماع، آپ کی جماعت کا اجماع ہے کہ حبت عمل کس پہ دلالت کرتا ہے؟ خروج دین سے دلالت کرتا ہے۔ آپ مجھے اجازت دیں، مجھے سنا ہوا ہے بھائی صاحب، مجھے اجازت دیں، صرف ایک منٹ آپ نے ایک مقولہ سنا ہوا ہے، آپ نے ایک مقولہ سنا ہے کہ عقل مند کو اشارہ کافی ہوتا ہے۔ اللہ کو علم تھا کہ سب سے عقل مند ابو بکر و عمر ہے، اس لیے صرف وہ آپ کی باتیں ہیں، وہ آپ کی باتیں ہیں بھائی، آپ اپنے سے نہ بنائیں نا، نصوص پہ چلتے ہیں، جو نص میں ہے، اپنے سے نہیں بنا رہے، نص حدیث میں آ گیا کہ انہوں نے فرمایا واللہ لا اکلمک الا کا خیس سرار، اللہ کی قسم آئندہ میں آپ سے برازدار بھائی کی طرح بات کروں گا۔ اب جب ان کی اپنی، حضرت ابو بکر صدیق کی اپنی بات آ گئی، حاکم نے روایت کی ہے، ابو بزار نے، زابی نے اس کی تصحیح کی ہے، تو پھر اس میں کیا ضرورت ہے اور ٹانگ اڑانے کی؟ یہ تو ایمان ثابت ہو گیا ہے، ایمان ثابت ہو گیا۔ اب دوسری بات، اچھا نہیں نہیں، اب آپ نے کہا تھا کہ میں ایک منٹ بات کروں گا تو مجھے اجازت دیں گے۔ دیکھیں میرے محترم ناظرین، پہلی بات یہ ہے کہ یہ میں نے جیسے کہہ دیا کہ احکام میں فرق ہوتا ہے، بعض چیزیں ہوتے ہیں انسان کو نہیں پتا ہوتا، مثلا نماز پڑھنا ہے، نماز اگر ابھی نماز کا حکم نازل نہیں ہوا تو نماز کیسے پڑھیں گے بھائی، ٹھیک ہے نا؟ وضو کا حکم ہے، وضو کا حکم اگر ہم اللہ نے نازل نہیں فرمایا کہ وضو اس طرح سے لینا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ بتائیں، تو اس کی طرف یہ انسان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہم کیسے وضو لائیں۔ لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں کہ ان کو انسان کا پتہ ہوتا ہے، ان کو انسان کو پتہ ہوتا ہے، اس کے لیے وحی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ان میں سے کیا ہے؟ ان میں سے ایک یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے احترام۔ اب دیکھیں بہت سارے مسلمان ہیں، انہوں نے زندگی میں سورہ حجرات نہیں پڑھا، پڑھ ہی نہیں سکتے، پڑھنا پڑھ بھی سکے نا تو اس کا مطلب ان کو سمجھ نہیں آتی، لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہایت ہی احترام کرنا ہے، جتنا احترام کریں کم ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احترام اور تکریم کا معاملہ ہے، یہ جو اس کو اس پہ حمل کر رہے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں تھا، پہلے پتہ نہیں تھا، اب اس کے بعد جو ہے یہ مؤدب بنے، یہ ایک ایسا عذر ہے جو اس معاملے میں غیر قابل قبول ہے۔ اس کی وجہ بھی اسی آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، آپ کو پتہ ہو یا نہ ہو، جب اللہ نے یہ کہہ دیا بھائی صاحب، او بھائی جب اللہ نے فرما دیا کہ آپ کو پتہ نہ بھی ہو پھر بھی آپ کا حبت عمل ہو جائے گا، تو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں تھا، جب پتہ چل نہیں، بات نہ کاٹو، جب اللہ نے فرما دیا کہ آپ کو پتہ نہ بھی ہو تب بھی آپ کے حبت عمل ہو جائیں گے، تو آپ کا عذر ہی نہیں بنتا کہ آپ کہہ دیں کہ ان کو ان کی جہل کا عذر لے کے آئے کہ ان کو پتہ نہیں تھا کہ نبی کی بدتمیزی نہیں کرنا، نہیں نہیں میرا بات ختم، میں نہیں میری بات ختم نہیں ہے، تو یہ عذر نہ لائیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ادب کرنا ہوتا ہے، ان کو پتہ نہیں تھا، یہ کیا عذر ہے؟ یہ کوئی عذر ہے میرے بھائیو؟ دنیا میں یہ دونوں بوڑھے ہو گئے تھے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے، اب بھائی بات کرنے دو پلیز، پلیز مجھے بات نہ کاٹو، پلیز اوکے بات نہ کاٹو نا، یہ دونوں بوڑھے ہو گئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کتنے تھے انہوں نے دیکھے تھے، نزول وحی دیکھے تھے، ان کا علم، ان کا حکمت، ان کا اخلاق حسنہ، ان کا کرم، ان کا لطف، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زکات سے کھانے والے لوگ تھے، اتنا ان کو نہیں معلوم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان کی عزت کرنی ہوتی ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں ان کو پتہ نہیں تھا۔ سن لو دوسرا دلیل، نہیں میری بات ختم نہیں ہے، پلیز سن لو، دوسرا دلیل کہ ان کے آپ کا یہ عذر غیر مقبول ہے، وہ یہ ہے میرے عزیز، میرے بھائی سن لو اچھی طرح، کہ اسی وقت جب یہ آیات اکٹھے نازل ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ایک جماعت کی مذمت کی ہے اور ایک جماعت کی تعریف کی ہے، جس جماعت کی مذمت ہوئی ہے وہ ہے وہ ہیں جو اپنی آواز بلند کرتے ہیں، اور وہ جماعت وہ ہے کہ ان کا عمل ہی حبت ہے، ان کا عمل حبت ہے۔ دوسری جماعت کی کیوں تعریف کی ہے؟
یہ بعد میں آیا تو نازل نہیں ہوئی ہے، اسی وقت نازل ہے. ان الذین یغضون، یغضون کا کیا مطلب ہے؟ یہ صیغہ اس میں مضارع ہے، استمرار پہ دلالت کرتا ہے کہ طریقہ کار یہ ہے کہ یہ ہمیں سب چپ کرو، آپ چپ کرو پلیز. کیا دلیل ہے کہ آیت اسی وقت نازل ہوئی ہے؟ میں نے حدیث دکھا دی بخاری اسی باب میں، وہ جو آخری روایت ہے اسی باب کے بعد جو بعد میں لا تر بل ان الذين ينادونك من وراء الحجرات، یہ بخاری میں بھی ہے، یہ سنن نسائی میں بھی ہے کہ آیہ نمبر ایک سے آیہ نمبر پانچ تک یہ اکٹھے نازل ہوئے ہیں، یہ بخاری میں بھی ہے، سنن نسائی میں بھی ہے. میں نے پڑھ کے اسکرین پہ دکھا دیا، آپ کو سمجھ ہی نہیں آئی، پر کہتے ہیں دلیل کیا؟ تو یہ آیات اکٹھے نازل ہوئے اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو وہی آئی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک گروہ کی مذمت کی ہے، ایک گروہ وہ جو آواز بلند کرتے ہیں ان کی ہفت عمل ہوئی ہے، ایک گروہ وہ ہے جو آواز دھیمی رکھتے ہیں، نیچے رکھتے ہیں، ان کی تعریف کی ہے اور بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو مومن ہیں، جن کے دلوں میں ایمان تقویٰ ہے، اور مغفرت اور اجر عظیم ان کے لیے، اجر کریم ان کے لیے. تو پتہ یہ چلا میرے محترم ناظرین، آپ جو عذر لاتے ہیں کہ ابو بکر عمر کو پتہ نہیں تھا، یہ ایک ایسا عذر ہے میرے بھائی کہ اس پہ میں آپ کی خدمت میں کیا عرض کروں، اس پہ سکلا، اس پہ روتا ہے، اس پہ ہنستا ہے. یہ آپ اپنی مذاق اڑا رہے ہیں، یہ ابو بکر کی تعریف ہے، یہ ابو بکر کی ہمت و ثنا ہے. نہیں میں ایک منٹ نہیں، ایک منٹ کہ اس ایک شخص 22 سال 23 سال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے گزر گیا، ٹھیک ہے، اتنے معجزات دیکھے. بھائی معجزہ کافر دیکھتے ہیں ایمان لاتے، یہودی ایمان لاتے، عزت کرتے ہیں پیغمبر، ان کو نہیں پتا چلا کہ پیغمبر کے سامنے ان کی عزت کرنی ہوتی ہے. یہ پیغمبر کے عزت کا جو مسئلہ ہے میرے بھائی، اس طرح نہیں ہے اس کو تیمم والے مسئلے پہ نہ لاؤ کہ تیمم ان کو نہیں آتا تھا. میں آپ کو یا حجاب کا مسئلہ، حجاب کا مسئلہ اس طرح نہیں تھا، حجاب عقل سے نہیں بنتی، حجاب کوئی عقلی حکم نہیں ہے، یہ شرعی حکم ہے. میں آپ کو تسلی بخش جواب دیتا ہوں اطمینان سے. نہیں ابھی میرا جواب ختم نہیں ہوا، ایک اور جواب سن لو. پھر یہ کہتا ہے کہ انہوں نے بعد میں انہوں نے تکرار نہیں کیا. میں تکرار بھی ثابت کرتا ہوں کہ پھر انہوں نے آواز اٹھائی ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں. اچھا میں دو حدیث دکھاتا ہوں، اسے ثابت ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں عمر نے پھر آواز اٹھایا. سنو گے دو حدیث دکھاؤں یا بات کرنا چاہتے ہو؟ میں بات کرنا چاہتا ہوں. جی سر بسم اللہ، میں بات کرنا چاہتا ہوں. بس ایک حدیث سن لو. صحیح بخاری، صحیح بخاری میں سے ایک حدیث، یہ صحیح بخاری ہے، چاپ دار احیاء التراث العربی صفحہ نمبر 47 میں، یہ حدیث نمبر 114. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں لما اشتد بالنبی صلی اللہ علیہ وجعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بیماری بڑھ گئی ہے، قال ایتونی بکتاب اکتب لکم کتابا لا تذلوا بعدہ، میرے لیے کتاب لے کے آؤ کہ ایسے میں ایسے وصیت لکھ دوں کہ اس کے بعد کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے. وقال عمر نے کہا ان النبی غلبہ الوجع، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بیماری پہ کے مغلوب ہو گئے، بیماری کے مغلوب ہو گئے، یعنی کیا غلبہ الوجع، یعنی ان کی عقل کام نہیں دے رہی. وعندنا کتاب اللہ حسبنا، بے ہوش نہیں ہوا. وہ جب کہہ رہے ہیں کہ قلم کاغذ لاؤ، کیسے بے ہوش ہو گئے؟ اس کے بعد بے ہوش ہو گئے. تو سن لو، ابھی تو سن لو، بھلے نبی نے جب فرمایا غلبہ الوجہ، غلبہ الوجہ عبارت اخرى ہے، بھلے یہ حجرہ سے عبارت غلبہ الوجہ کہ عقل کو گئے ان کی، آپ کی بھی کہہ رہے ہیں نا بے ہوش ہو گئے، آپ کا مراد بھی وہی ہے کہ ان کی عقل چلی گئی. نستجیر بلا فاختلفوا وکثر اللغط، تکلیف کو کہہ رہے شدید بخار تھا. غلبہ الوجہ سے کیا مراد ہے؟ اپنی درد، اپنی بیماری سے مغلوب نہیں، غلبہ الوجہ اس پہ تکلیف، اس پہ غالب آ گئی ہے، تکلیف اس پہ غالب آ گئی ہے، بخار نہیں بخار تھا، تکلیف غالب ہے. بہرحال اچھا چھوڑو، وہ میرا مقصود نہیں. وعندنا کتاب اللہ حسبنا، کیا تم یہی کہتے ہو؟ تمہارا فلسفہ یہی ہے کتاب اللہ کافی ہے. سنت پر اہل سنت کیوں نام رکھا؟ چھوڑ دو نا اپنے سنت، اہل سنت کا نام. فاختلفوا وکثر اللغط، انہوں نے اختلاف کیا ہے اور آوازیں بلند کی ہیں. فقال قوموا عنی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قوموا عنی، یہاں سے نکل جاؤ، سب کو دفع کیا، ٹھیک ہے نا. پیغمبر کے وفات سے کچھ دن پہلے بھی اس نے آواز اٹھایا، نہ کہو کہ اس نے وہ آواز دھیمی رکھتا تھا، وہ اس کی آواز دھیمی رکھنا بھی جو ہے نا وہ بھی استہزاء تھا. اب پھر اس نے آواز بلند کیا پیغمبر کی وفات سے پہلے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب مجھے سمجھا دو کہ اس کا عمل کیوں حبت نہیں ہے، اس کا عمل کیوں حبت نہیں ہے؟ اکثر اس طرح کی جو روایتیں ہیں اس میں ان میں بھی راوی بیچ میں شیعہ راوی ہوتے ہیں،
بخاری شیعوں کی کتاب ہو گئی آج اسے بخاری شیعوں کی کتاب ہو گئی ختم بخاری بھی شیعوں کی کتاب بن گئی بھائی جی ختم تو تمہارے پاس بنا بھی کیا بچا کیا بھائی بخاری بھی شیعوں کی کتاب بخاری بھی شیعوں دی او یہ شیعوں دی کتاب ہے جی اے سنیاں دا کتاب نہیں ہے ہاں جی اب سنو سنو بخاری میں شیعہ راوی ہے نا آپ نہیں مانتے اس بات کو اور تمہارے پاس بل اجماع صحیح ہے یا نہیں اجماع صحیح ہے یا نہیں شیعوں شیعوں کے اگر حدیث آپ چھوڑ دیں نا تو آپ کے پاس سنت ہی نہیں ہے حدیث ہی نہیں ہے آپ کا دین کا دار و مدار شیعوں پر ہے بھائی میں نہیں کہتا بخاری میں شیعوں کی روایت نہیں ہے شیعوں کی روایت ہے لیکن یہی روایت آپ کے پاس بل اجماع صحیح ہے شیعوں کی روایت چھوڑ دیں تو آپ کے پاس دین ہی نہیں ہے بھائی ہمارے پاس قرآن کے قرآن ہے قرآن موجود ہے سنت نہیں ہے سنت نہیں ہے نا آنے آنے ابن ابھی سنت الحمدللہ ہمارے پاس دیکھے چہرے آپ خود کہہ رہے ہیں سنت ہے سر پہ ابھی آپ نے خود کہہ دیا کہ بخاری دے بخاری شیعوں دی کتاب ہے ابھی آپ نے خود اعتراف میں نے یہ نہیں کہا بخاری وچ شیعہ راوی نے ہاں شیعہ راوی نے تو بخاری تو تم نے کیوں اجماع کیا کہ یہ سب صحیح ہے ایک منٹ کس نے کہا اجماع اکثر صحیح ہے اکثر نہیں نہیں اجماع ہے کہ سب صحیح حکم الکل ہوتا ہے نہیں نہیں نہ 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 لیل اکثر اجماع ہے کہ سب بخاری میں دکھا دوں نہیں نہیں ہم اور یہ حدیث قرطاس جو ہے نا بخاری میں سات جگہ پر ہے مسلم میں بھی کئی مقامات پر بات سنیں اس میں آپ نے جو پیش کیا ہے نا یہ آپ کا وہ مدعا ثابت نہیں ہو سکتا شور کس نے شور کیا ہے دیکھو وہاں پہ جو نزاع ہوا ہے فاختلفوا واكثروا الغلط کہ انہوں نے عمر پہ ڈال دیا عمر وہاں پہ تھا نا عمر بھی ان گفتگو کرنے والوں میں تھا تو عمر اور عمر کے ساتھی اور صحابہ نے آواز بلند کیا اور ان کے سب کے اعمال ہبط ہو گئے صحابہ کے اعمال ہبط ہو گئے پیغمبر نے نکال دیا ان میں عمر بھی تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام پر شفقت کرتے ہوئے کہ حضور بیمار ہیں تکلیف کی حالت میں اگر کوئی مسئلہ ہو گیا ہمارے پاس قرآن موجود ہے اور اس واقعہ کے بعد نبی علیہ السلام پانچ دن مزید بھی دنیا میں زندہ رہے ہیں وہ مسئلہ نہیں ہے بھائی وہ ہم حدیث قرطاس پہ بات نہیں کر رہے ہیں ہم اس بات پہ بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے پھر آواز بلند کیا حضرت عمر نہیں دیکھو آپ دیکھو مجھے ایک بات بتاؤ بھائی صاحب مجھے بتاؤ آپ قرآن کی تائید کرتے ہیں کہ جو آواز بلند کرتا ہے اس کے اعمال ہبط ہو جاتے ہیں بلند یہ قرآنی قاعدہ کو تائید کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہم تو کہتے ہیں اگر وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک تھی ہمارا یہ مسئلہ کہ اب قبر کے پاس بھی آواز اونچی کرنا جائز نہیں ہے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بالخصوص زندگی میں بالخصوص زندگی حیات میں ان کی صحبت میں ان کے سامنے اور زندگی میں بھی اور اب قبر کا بھی یہی حکم ہے وہاں بھی آواز اونچی نہیں آواز بلند کریں تو ہبط اعمال ہو جاتا نہیں ہوتا بھائی بالکل اب جب حکم نازل ختم ہو گیا اس کے بعد ختم صحابہ کی ایک بڑی تعداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں ان کے آخری ایام میں آواز بلند کی ہے اعمال ہبط ہو گئے نہیں ہو گئے نہیں ہوئے نہیں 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 یا قرآن سچ ہے یا تم سچ ہو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہبط ہو جاتا آپ میری بات سنیں نا یہ اللہ نے جو فرمایا کہ آئندہ کے لیے آواز اونچی نہ کرو اس کے بعد صحابہ سے آواز اونچی ہونا ثابت نہیں ہوتا ہے وہ بھائی ابھی میں نے بخاری کی حدیث دکھائی ہے وہ میں نے ابھی بخاری کی حدیث دکھا دی ہے وہ خاص واقعہ ہے وہ آواز بلند کی ہے تو اس کو چھٹی ہے خاص واقعے میں چھٹی ہے کہ چیخو چلاؤ پہلے تو اس کی تحقیق کرنی پڑے گی کہ وہ روایت کس درجے کی ہے اوئے ہوئے ہوئے بخاری کیا بخاری پہ شروع کریں گے بخاری کی جر ہوتی ہے قرآن کے مقابلے میں بخاری نہیں آ سکتی تو قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ صحابہ آواز بلند نہیں کرتے بھائی قرآن میں تو لکھا ہے وہ کچھ لوگ ہیں سب صحابہ نہیں ہیں یہ آپ کا ترجمہ ہے ترجمہ کرو ایمانداری سے ترجمہ کرو ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترجمہ کرو تم بے شک وہ لوگ ہاں وہ لوگ کچھ لوگ کمانا ہے اس میں آپ غلط کر رہے ہیں وہ لوگ جو اپنی آواز دھیمی رکھتے ہیں ہاں دھیمی رکھتے ہیں تو ان کا اجر یہ ہے ٹھیک ہے نا یہ اس میں کب سے آگے کہ سب صحابہ آواز دھیمی رکھتے ہیں اس میں کہاں کہ سب صحابہ آواز دھیمی رکھتے ہیں اس میں کہاں ہے کہ کچھ صحابہ آواز دھیمی رکھتے تھے سب صحابہ دھیمی رکھتے تھے اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہاں سے صحابہ چلے بھائی چلو اب دیکھیں صحابہ کے بارے میں ایک میرا آخری عرض یہ اصول قرآن نے بیان چلے بھائی آپ نے بہت محنت کیا بہت آپ نے زور لگایا اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے سب نے استفادہ کیا
آپ کا بڑا شکریہ ادا کرتے ہیں. اب رات بھی دیر ہو گئی ہے, پانچ منٹ دیں گے. بسم اللہ بسم اللہ. دیکھیں جی, دیکھیں ہم سب ہدایت کے طالب ہیں, ہمیں ہدایت چاہیے نا, اللہ ہمیں ہدایت دے دے, اس لیے ہمیں دینا صراط المستقیم کی دعا سورت فاتحہ میں مانگتے ہیں. دیکھیں صحابہ کرام کی, جتنے بھی صحابہ کرام ہیں ان کی دو غلطیاں منسوس ہیں قرآن میں آئی ہیں, ٹھیک ہے. ایک جنگ احد کے معاملے میں جب نبی علیہ السلام نے منع فرمایا تو صحابہ کرام نے وہ درہ چھوڑ دیا, ٹھیک ہے جی. تو اس کو ذکر فرمانے کے بعد اللہ رب العزت نے کیا فرمایا کہ بھائی آپ نے یہ کام کر دیا, آپ کی وجہ سے یہ شکست ہوئی ہے. اس کے بعد اللہ رب العزت سورت آل عمران میں اس کو ذکر فرمانے کے بعد کیا فرماتے ہیں کہ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, آیت کے اندر کہ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, کہ تحقیق اللہ نے قسم اٹھا کے فرمائی کہ میں نے آپ کو, آپ کی یہ جو غلطی ہوئی ہے اس کو میں نے معاف فرما دیا ہے. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, یہ آیت نمبر ہے جی 152 سورت آل عمران اور چوتھا پارہ ہے. اس میں اللہ نے ایک اصول بتا دیا کہ صحابہ کے معاملے میں جو ہے یہ قانون ہے کہ اللہ نے ان کی غلطیاں معاف فرما دی ہیں جتنی بھی ہیں. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ خطاب ہے, اور یہ اس میں وہ صحابہ ہیں جو درا چھوڑ گئے تھے, ان سے غلطی ہو گئی تھی. سنیں اب پوری بات سنیں. اب وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, یہ اللہ کا قانون ہے کہ اللہ کو, اللہ نے فرمایا کہ کسی اور غیر کو یہ اتھارٹی نہیں کہ وہ صحابہ کے معاملے میں آئے, 14ویں صدی میں پیدا ہو اور پھر صحابہ کے معاملے میں آ جائے, کسی کو یہ اجازت ہرگز نہیں ہے, کیونکہ کبھی بھی جونیئر سینئر پر اعتراض نہیں کر سکتا. اب یہ اصول ہے. اب دیکھیں جی, سن, جونیئر آدمی سینئر پر اعتراض کرتے ہوئے کبھی بھی اچھا نہیں لگتا. ایک سینئر ہے, ایک جونیئر ہے, صحابہ ہر لحاظ سے سینئر ہیں. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت فرمائی, پیچھے نمازیں پڑھی, جہاد کیا, جانے کو قربان کی, بچوں کو یتیم کرایا, عورتوں کو بیوہ کرایا. تو یہ سارے حالات ان کے ہیں جو ان کے اخلاص کے جنہوں نے نہیں کرایا نا, اور پوری دنیا بات ان کی ہو رہی ہے جن کے قرآن نے شہادت دی کہ ان کا اعمال ہبت ہو گیا نا, اس صحابہ کی بات کر رہا ہوں. پوری دنیا اس پر گواہ ہے. پوری دنیا میں صحابہ کی قبریں موجود ہیں, پوری دنیا میں صحابہ کی قبریں موجود ہیں. مرنا تو سب کو نا, مرنا تو تھا ان کو, آخرت تو زندہ تو نہیں رہنا تھا ان کو, مرنا تو صحیح. صحابہ کا جو ہے معاملہ, صحابہ کا ایمان تو جگہ جگہ قرآن کی آیتوں سے ثابت ہوتا ہے. کوئی صفحہ ایسا نہیں قرآن کا, کوئی پارا سورت ایسی نہیں جس میں اللہ نے صحابہ کے ایمان کو. اب واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہ, اللہ فرماتے ہیں میرے نبی آپ ان لوگوں کے ساتھ ہمیشہ جوڑ کے بیٹھے جو صبح شام مجھے یاد کرتے ہیں. تو اللہ ان کے ایمان کی گواہیاں دے رہے ہیں جگہ جگہ. تو سب صحابہ اس طرح تھے, جن کے اعمال ہبت ہو گئے وہ بھی اسی طرح تھے. اعمال ہبت ہونے والے جو تھے وہ تو, جنہوں نے اس کے بعد کیا ہوگا وہ تو صحابہ رہے ہی نہیں, صحابیت سے نکل گئے. لیکن جنہوں نے توبہ ختم, ہمارا بھی یہی ہے, الحمدللہ ان کی توبہ ختم, ہم ایک ہی موقف رکھتے ہیں ان کی. میری بات سنیں, جن کے بارے میں آپ نام لیتے ہیں نا, ابو بکر عمر, ان کی توبہ موجود ہے, انہوں نے اس کے بعد کبھی آواز اونچی نہیں کی. قرآن میں دکھاؤ نا, پھر میں نے تو دکھا دیا کہ پھر آواز بلند کیا, توبہ تو نہیں ہے قرآن میں. آپ نے جو دکھایا وہ حدیث سے دکھایا ہے, آپ نے جو دکھایا حدیث سے. تو آپ قرآن سے دکھاؤ نا کہ انہوں نے توبہ کیا تھا. او بھائی قرآن سے دکھاؤ ان کا توبہ. میں آپ سے سادہ سا سوال کرتا ہوں, آپ نے اتنی بڑی ہستیوں کے بارے میں یہ سوال کر دیا کہ ان کے ایمان کے ثابت کرنے کے بارے میں, الحمدللہ قرآن سے آپ نے دیکھ لیا. ابھی میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ اپنا ایمان ثابت کریں تو آپ کیسے کریں گے؟ موضوع میں نہیں ہوں کہ میں اپنا ایمان ثابت کروں. ابھی آپ نے جو کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کیا ہے, تو میں کہ احد میں جو لوگ بھاگے تھے ان کو معاف کیا, ملاحظہ فرمائیے اس کے لیے, اس لیے ہم ان کا ڈانٹ نہیں سکتے. ملاحظہ فرمائیے, یہ جو ہے سورہ مبارکہ مائدہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ایک منٹ میں سورہ بقرہ آپ کے لیے نکالوں. سورہ بقرہ یہ آیات ملاحظہ کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل سے خطاب فرماتا ہے, وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ.
اے بنی اسرائیل ہم نے تم کو آل فرعون سے نجات دیا، وہ آپ کے بچوں کو ذبح کرتے تھے، آپ کے عورتوں کو غلامی کنیزی کے لیے زندہ رکھتے تھے، اللہ کی جانب سے بڑا امتحان تھا۔ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور ایک وقت وہ آیا کہ ہم نے آپ کو آل فرعون سے بھی نجات دیا، ٹھیک ہے نا، اور فرعون کو غرق کر دیا، تم لوگ زندہ دیکھ رہے تھے کہ ایک سپر پاور جو ہے آپ کے آنکھوں کے سامنے اس کے لشکر کے ساتھ دریا میں غرق ہو گئے۔ وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، ہم نے موسیٰ کو 40 دن کا وعدہ دے دیا۔ یہ سب صحابہ کی بات ہو رہی ہے، یہ سب صحابہ ہے۔ موسیٰ کو 40 دن، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ، قَالُوا الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى قَالَ فَمَنْ، صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ لوگ انہی کے سنت پہ چلو گے، پرانے والے انبیاء کے سنت کے اصحاب کے سنت پہ چلو گے، یہود و نصارہ کے سنت پر، اصحاب موسیٰ کی سنت پر چلو گے، یہ تو احادیث متواتر ہے۔ موسیٰ کو ہم نے 40 دن کے لیے بلایا تھا، آپ ہنس رہے ہیں، یہ حدیث ہے، یہ متواتر حدیث ہے۔ ثم اتخذتم العجل من بعدی، لیکن اس سے مراد بعد کے آنے والے لوگ ہیں، اس سے مراد بعد میں آنے والے لوگ ہیں۔ لتتبعن سنن من کان قبلکم، آپ لتتبعن، انت صحابہ سے خطاب ہے، آپ لوگ کیوں اس کو صحابہ کو شامل نہیں ہو، میں کہتا ہوں آپ لوگ کھانا کھا لو، ایک منٹ، یہ اس طرح کی حدیث موجود ہے، ایک منٹ نبی علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا، اب پڑھنے دو آئے قرآن، پڑھ لے۔ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً، ہم نے موسیٰ کو 40 دن کا وعدہ دیا تھا، تم نے موسیٰ کے جانے کے فوراً بعد تم نے کیا، تم نے بت پرستی شروع کر دی، بچڑا پرستی شروع کر دی تم نے، وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، بڑے گناہ کار تھے۔ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ، یہ جو عفو ہے نا، ثُمَّ، اب یہ کہتا ہے صحابہ کو ہم خلاف نہیں بول سکتے ہیں کہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان سے عفو کیا، یہ جو عفو بنی اسرائیل کی ہوئی ہے یہ کون سی عفو ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے انما التوبۃ للہ علی الذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم، تو توبہ کس کے لیے ہوتا ہے؟ سن لو بھائی، آیا میں نے پڑھا ہے، مجھے ترجمہ کرنے دو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ صرف توبہ ان لوگوں کی ہوتی ہے، یعملون السوء بجہالۃ، غلطی کرتے ہیں کوئی عمل بجہالت سے، اور فوراً توبہ کرتے ہیں، اولئک یتوب اللہ علیہم، اللہ ان کی توبہ قبول کرتا ہے۔ لیکن بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ توبہ کیے بغیر اللہ قرآن مجید میں کہتا ہے کہ میں نے عفو گیا، یہ جو عفو ہے یہ تاخیر عذاب ہے کہ دنیا میں ان پہ عذاب نہیں آئے گا، ٹھیک ہے نا۔ اب تم کہہ دو کہ صحابہ کی عفو ہو گئی اس لیے ہم ان پہ کچھ نہیں کہہ سکتے، بنی اسرائیل پہ بھی عفو آئی ہے، بار بار آئی ہے، ایک دفعہ نہیں، قرآن مجید میں کئی دفعہ ہے کہ بنی اسرائیل کو عفو کیا اللہ تعالیٰ نے، اور تو بنی اسرائیل کا بھی بولا نا کہ اب یہودیوں کو ہم ان کو کچھ نہیں کہہ سکتے، اور جونیئر اور سینئر کی بات کرو نا، تو بنی اسرائیل نے توبہ نہیں کیا، نہیں سن لو، بنی اسرائیل نے توبہ نہیں کیا ہے، اللہ تعالیٰ بار بار ان سے کہہ رہا کہ میں نے عفو کیا، یہ عفو کیا ہے؟ عفو یہ ہے تاخیر عذاب، کہ یہ آپ کا عذاب انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں لیں گے۔ قرآن مجید میں بار بار ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہہ رہا ہے کہ ان کو عفو کر دو، بنی اسرائیل کو عفو کر دو، یہ نصارہ کو عفو کر دو۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان سے راضی ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابھی ان کو چھوڑ دو۔ اچھا سنیں، آخری جملے کہہ دو، اس کے بعد خدا حافظی آپ سے قبلہ صاحب، آخری جملے، نہیں، موضوع ختم نہیں ہے، آخری بات سن لیں، ایک منٹ، 158 نمبر آیت ہے سورۃ آل عمران کی، سن رہے ہیں؟ سن رہا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اسی جنگ احد کے واقعے میں اللہ فرماتے فبما رحمت من اللہ لنت لہم، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کی رحمت کی وجہ سے صحابہ کے لیے نرم ہو گئے، نرمی سے بات کی، ولو کنت فظا، اگر آپ زبان کے سخت ہوتے، غلیظ القلب، دل کے سخت ہوتے، لنفظوا من حولک، صحابہ آپ کے گرد سے بھاگ جاتے، فاعف عنہم، اے میرے نبی آپ خود بھی صحابہ کو معاف کریں، وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور اللہ کے لیے، اللہ سے ان کے لیے معافی مانگے، وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور آئندہ ان کو مشورے میں شامل بھی کریں۔ یہ آپ بنی اسرائیل پر قیاس نہ کرے، صحابہ کی شان اور ہے، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، جس طرح میرے نبی ایک میں یہ آیت ہے قرآن کی، ایک نہ آیت نمبر میں نے میں بھی قرآن کی آیت آپ کو پڑھا کے سنا دیتا ہوں، یہ آیت سن لو قرآن کی، اعوذ باللہ من الشیطان، ایک منٹ ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق فاعفوا واصفحوا،
فاعفو وصفه حتى ياتي الله بامر ان الله على كل شيء قدير حتى ياتي الله بامر يا جو اب کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ نے نبی سے کہا صحابہ کو عف کرو یہ بنی اسرائیل کے لیے بھی کہا اہل کتاب کے لیے بھی کہا کہ ان کو معاف کرو او بھائی یہ کو اپ نے جو شان بتائی ہے نا وہ یہود کو بھی حاصل ہے وہ نصارا کو بھی حاصل ہے اپ غلط کیا عرض کر رہے ہیں سنیں او بھائی اپ نے کہا کہ پیغمبر سے کہا کہ صحابہ کو عف کرو او بھائی صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ نصارا کو بھی عف کرو یہود کو بھی عف کرو اچھی بات ختم گفتگو ختم ہے موضوع سے خارج ہو گئے آپ دیکھیں اگر آپ چاہتے ہیں آپ بھاگ گئے آپ چاہیں دیکھیں نہیں نہیں فرار نہیں نہیں میں تھک گیا ہوں ساڑھے چار گھنٹے ہو گئے نہیں قبلہ صاحب سنیں ایک منٹ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم احد کے جنگ سے جو لوگ بھاگے ہیں اس پہ بات کریں کیا ان کا توبہ ہے یا توبہ نہیں ایک بھی ستر صحابہ شہید ہوئے ہیں اوکے ہمارا موقف شہید ہوئے اور جو لوگ شہید نہیں ہوئے نا وہ ان میں سے بہت سارے بھاگے تھے اب اس میں بات کرتے ہیں اب آپ نے خود کہا صحابہ کی دو غلطیاں قرآن میں اللہ نے ان کو ڈانٹا ہے پر عفو کیا آپ نے کہا تھا نا ابھی کہا تھا ان میں سے ایک معاف کر دیا ہاں تو اگر آپ اس موضوع پہ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں تو اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں آ جاؤں گا ابھی بہت دیر ہو گیا اللہ جانتا ابھی میں تک گیا آپ کے ساتھ اس پر مناظرہ ہوگا کہ آپ اپنا ایمان ثابت کریں میں آپ کا خادم ہوں انشاءاللہ ہم جو بھی آپ چاہیں ہم آپ کی خدمت میں حاضر اوکے بہت مہربانی اور خود کاٹ کے چلے گئے خود کاٹ دیا انہوں نے بھائی کاٹ بہت مہربانی آپ کا بہت شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے میں آپ کا بہت مشکور ہوں اور الحمدللہ رب العالمین اب شیعوں کا ایمان اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ اگلے ہفتے یا کسی وقت آپ تشریف لائیں اس پہ گفتگو کریں گے لیکن ابھی احد وغیرہ کی بات جو ہو رہی ہے نا اس پہ انشاءاللہ کبھی اور بات کریں گے اللہ تعالیٰ آپ سب کو عزت دے شیو جھوم جاؤ پرواز کرو یو فخر سے سر اٹھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا صراط حق پر صرف تم ہو صراط ایمان پر صرف شیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا صراط حق پر صرف تم ہو صراط ایمان پر صرف